بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ اب دوستوں کو ہماری ویڈیو میں ویلکم۔ تو آج بات کریں گے ایف اور جے نام کے لوگوں کے بارے میں، ان کی دولت شہرت کیا ہوتی ہے اور ان کی شخصیت کیسی ہے، اس کے بارے میں ان کی اہمیت کی جو خواہش، ان کے بارے میں بات کریں گے۔ یہ ایک بات کو خواہش دل میں رکھتے ہیں اور اسے شدت سے محسوس بھی کرتے ہیں، کسی طرح بھی وہ ایسا کارنامہ کر جائیں گے جس سے دنیا میں ان کا نام بے شک ہی روشن ہو جائے۔ اس کے لیے وہ پوری قوت سے جدوجہد کرتے ہیں اور دن رات ایک کر کے محنت کرتے ہیں اور انتھک محنت کرنے بعد وہ کامیابی بھی حاصل کرتے ہیں۔ ایسے افراد دولت سے زیادہ شہرت کے بھوکے ہوتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس دولت زیادہ نہ ہو، بس ان کے پاس شہرت ہو جس کی وجہ سے لوگ انہیں قدر قیمت اور منزلت سے نگاہ سے دیکھیں۔ دولت اور شہرت کے مقابلے میں وہ آنے جانے چیز سمجھتے ہیں۔ ایسے افراد کی تمنا ہوتی ہے کہ لوگ انہیں توجہ دیں، انہیں کسی بھی طرح بھی نظر انداز نہ کریں بلکہ ان سے رجوع کریں، ان کی قابلیت اور صلاحیت کو دل سے قبول کریں۔ ایسے افراد کے مزاج میں اتنی لچک ہوتی ہے کہ وہ انہیں کسی بھی وقت انتہا پسند بھی بنا سکتے ہیں اور وہ خود بھی انتہا بن کر اپنی مرضی بنوا سکتے ہیں۔ وہ انتہائی پسندی کو قبول کر کے اپنے آپ کو تباہ برباد کا موجب بھی بن سکتے ہیں۔ ان کی صلاحیتیں، خوبیاں اور صفات سب کمزوری میں ڈھل کر مرد ہو سکتی ہیں۔ ان کی انتہائی پسندی بھی انہیں اس حد تک برباد کر سکتی کہ ان کی ساری قابلیت یعنی کہ بن کر وہ ایک معمہ بن جاتی ہے۔ ایسے افراد بہت ہی مسرور کن قسم کے ہوتے ہیں، ان کی اطرات قسم کے یہ لوگ ہوتے ہیں، ان کے ارد گرد بھینی بھینی خوشبوئیں آتی رہتی ہیں۔ اکثر جن سے مخالف کے افراد اس کے جال میں پھنس جاتے ہیں کیونکہ آپ کے وجود میں ایک مسرور کن خوشبو کا جھونکا ان کے دل و دماغ پر مسلط ہو جاتا ہے۔ ایسے افراد کی جو معاملات ہیں وہ دوسروں کے سور بھی کر دیتے ہیں اور ان پر یقین بھی کرتے ہیں۔ ایسے لوگ ذہین مخلص ہوتے ہیں، یہ صداقت اور دیانت کا نمونہ بھی ہوتے ہیں۔ یہ لوگ بدھیانتی کو ذرا برداشت نہیں کرتے اور اسے سخت نفرت بھی کرتے ہیں۔ یہ لوگ تبدیلیوں کو پسند کرتے ہیں، ان میں انصاف کا بہترین جذبہ موجود ہوتا ہے۔ یہ لوگ رحم دلی اخلاق کے جذبات رکھتے ہیں۔ ایسے افراد ایک بڑی خواہش بھی رکھتے ہیں کہ دنیا کو بہتر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس لیے یہ بے لوس تبدو بھی کرتے رہتے ہیں۔ یہ ان کی عادت ہوتی ہے، یہ اپنی خواہشات کو واضح طور پر دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ اس کے طرز عمل سے اس قسم کے اظہار کا ان کا انداز بھی ہوتا ہے۔ یہ خوشگون امیدیں رکھتے ہیں اور اس کی توقعات پر بہتر بھی ہوتے ہیں۔ ایسی عورتیں بھی ہر وقت متحرک رہنا پسند کرتی ہیں، اسی حرکت میں رہنا پسند کرتی ہیں یعنی کہ وہ سیر و تفریح کرتی ہیں اور ان کے ساتھ تمنا ہوتی ہیں، آرزو دل میں ہوتی ہے کہ نئے نئے شہر دیکھنے کے لیے بھی وہ سیر و تفریح کرتی ہیں۔ یہ عورتیں اپنے انداز میں بے شمار منگے رکھتی ہیں، ان کو اپنی تمنوں اور کامیابیوں کو بھی ضرور کامرانی سے ہمکنار دیکھنا اچھا لگتا ہے۔ یہ کیسے مرد کی سی طاقت اپنے اندر رکھتی ہیں کہ ان کی خواہش پر تکمیل پر پورا اترے۔ ایسی عورتیں عمدہ ترین اعلیٰ قسم کی اشیاء خریدنے کا شوق رکھتی ہیں، یہ بڑی بھی دکان پر خریداری کرنا پسند کرتی ہیں اور یہ عورت گھر میں بھی آرام سے نہیں بیٹھ سکتی بلکہ کوئی نہ کوئی کام کرتی رہتی ہیں۔ دوستوں کی آپ کو آج ویڈیو پسند آئے گی، ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل پورنور چینل۔